जी तो दोस्तों कैसे हैं। मैं हूं सफदरलील और आप मुझे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। सऊदी हुकूमत मुगल शहजादे दारा शिकोह की कब्र क्यों तलाश कर रही है, ये आज एक अहम मसला खड़ा हुआ है जिस पर आज हम एक बहस कर रहे हैं और इसके लिए हमने काफ़ी जगहों से डाटा कलेक्ट करके आप लोगों के लिए एक अच्छी सी वीडियो तश्कील दी है। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जी तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। इंडिया की हुकूमत इन दिनों 17वीं सदी के मुगल शहजादे दारा शिकोह की कब्र तलाश कर रही है। आखिर इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई। दारा शिकोह शाहजहां के सबसे बड़े साहबजादे और मुगलिया रवायत के मुताबिक अपने वालिद के बाद तख्त के वारिस थे। मुग़ल बादशाह शाहजहां के वक्त के मौर्रिखीन की तहरीरों और बाज़ दस्तावेज़ात से पता चलता है कि दारा शिकोह को दिल्ली में हुमायूं के मकबरे में कहीं दफन किया गया था। मोदी हुकूमत ने दारा की कब्र की शनाख्त के लिए माहिरीन आसार कदीमा की एक कमेटी तश्कील दी है जो लिटरेचर, आर्ट और फ़न तामीर की बुनियाद पर उनकी कब्र का तयन करने की कोशिश कर रही है। दारा शिकोह शाहजहां के सबसे बड़े साहबजादे और मुगलिया रवायत के मुताबिक अपने वालिद के बाद तख्त के वारिस थे, लेकिन शाहजहां की बीमारी के बाद दूसरे शहजादे औरंगज़ेब ने अपने वालिद को बादशाह से माजूल करके उन्हें आगरा में कैद कर दिया था। औरंगज़ेब ने खुद को बादशाह करार दिया और तख्त नशीनी की जंग में दारा शिकोह को शिकस्त दी और उन्हें गिरफ्तार करके जेल में भेज दिया गया। शाहजहां के शाही मौर्रिख मोहम्मद सालेह कम्बोह लाहौरी ने अपनी किताब शाहजहांनामा में लिखा है कि शहजादा दारा शिकोह को जब गिरफ्तार करके दिल्ली लाया गया तो जिस्म नाज़नीन पर मैला कुचैला लिबास था। यहाँ से उसे निहायत सरगर्दानी की हालत में हाथी पर सवार करके खिज़राबाद पहुँचाया गया। कुछ अरसा के बाद एक तंग व तारीक गोशे में मुकीम रहा और थोड़े ही दिनों में कत्ल किए जाने का हुक्म सादिर हुआ। वो मज़ीद लिखते हैं कि चंद जलाद इस आलिजा को कत्ल करने के लिए दाखिल ज़ंदा हुए और दम भर में उसके गले पर खंजर फेर कर हुस्न जमाल की इस तस्वीर को खाक में मिला दिया। इसी मैले खून आलूद लिबास में जो वो पहने हुए थे उसकी लाश को हुमायूं के मकबरे में दफन कर दिया गया था। तो दोस्तों इस अहद के एक और मौर्रिख मोहम्मद कासिम इब्ने मोहम्मद अमीन मंशी ने अपनी किताब आलमगीर नामा ने भी दारा की कब्र के हवाले से रोशनी डाली है। वो लिखते हैं, दारा को हुमायूं के मकबरे में इस गुंबद के नीचे दफन किया गया जहाँ शहनशाह अकबर के बेटे दानियाल और मुराद दफन हैं और जहाँ बाद में दूसरे तैमूरी शहजादों और शहजादियों को दफन किया गया। पाकिस्तान के एक स्कॉलर अहमद नबी खान ने सन 1969 में लाहौर में दीवान दारा शिकोह के नाम से एक मकाले में दारा की कब्र की एक तस्वीर शाये की थी। उनके मुताबिक शुमाल मगरबी चैम्बर में वाक़े 3 कब्रें मर्दों की हैं और इनमें से जो कब्र दरवाजे की तरफ है वो दारा की है। तो सवाल ये पैदा होता है कि दारा की आखिर कब्र की शनाख्त में मुश्किल क्यों पेश आ रही है। तो इसका जवाब ये है कि हुमायूं के वसी मकबरे में हुमायूं के अलावा मुतअद्दिद कब्रें हैं और उनमें मकबरे के वक्त में
واقع صرف ہمایوں کی ہی ایک ایسی قبر ہے جس کی شناخت ہوئی ہے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی مؤرخ پروفیسر شیریں موسوی کہتی ہیں کہ ہمایوں کے مقبرے میں کسی بھی قبر پر کتبہ نہیں لکھا ہوا ہے، اس لیے کسی کے بارے میں نہیں معلوم کہ وہ کہاں دفن ہے۔ حکومت نے دارا کی قبر کی شناخت کے لیے آثار قدیمہ کے ماہرین کی ایک ٹیم تشکیل دی ہے۔ دوستو، اس کمیٹی میں شعبہ آثار قدیمہ کے سابق سربراہ ڈاکٹر سید جمال حسن بھی شامل ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہاں تقریباً 150 قبریں ہیں جن کی ابھی تک شناخت نہیں ہوئی ہے۔ یہ شناخت کی پہلی کوشش ہے۔ وہ کہتے ہیں ہمایوں کے مقبرے کی اصل محراب کے نیچے جو چیمبرز بنے ہوئے ہیں وہاں ہم قبروں کا جائزہ لیں گے، ان کا ڈیزائن دیکھیں گے، اگر کوئی تحریر ملتی ہے تو اسے تلاش کریں گے۔ آرٹ اور فن تعمیر کے نقطہ نظر سے ہم لوگ یہ کوشش کریں گے کہ دارا کی قبر کا تعین کیا جا سکے۔ ان کا ماننا ہے کہ یہ کام کافی مشکل ہے، لیکن اب یہاں پر ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ آخر مودی حکومت کو دارا کی قبر کی تلاش کیوں ہے؟ دارا شاہ جہاں کے وارث تھے۔ وہ ہندوستان کے ایک ایسے بادشاہ بننے کا خواب دیکھ رہے تھے جو بادشاہت کے ساتھ ساتھ فلسفے، تصوف اور روحانیت پر بھی عبور رکھتا ہو۔ ان کے حوالے سے دستیاب معلومات کے مطابق وہ اپنے عہد کے سرکردہ ہندو، بدھ مت، عیسائی اور مسلم صوفیوں سے ان کے مذہبی تصورات پر بھی تبادلہ خیال کرتا تھا۔ اسلام کے ساتھ ساتھ انہیں ہندو مذہب بھی گہری دلچسپی تھی اور وہ ہندو مذہب میں انتہائی دلچسپی رکھتا تھا۔ اس کی وہ سبھی مذاہب کو برابری کی نظر سے دیکھتے تھے۔ انہوں نے بنارس سے پنڈتوں کو بلا کر ان کی مدد سے ہندو مذہب کی درجنوں فلسفیانہ کتابوں اپنشد کا فارسی میں ترجمہ کروایا تھا۔ اپنشد کے یہ فارسی ترجمے یورپ پہنچے اور وہاں ان کا لاطینی زبان میں ترجمہ کیا گیا، جس سے اپنشد کو بین الاقوامی شہرت حاصل ہوئی۔ انڈیا میں دارا شکوہ کو ایک اعتدال پسند کردار تصور کیا جاتا ہے۔ دوستو، انڈیا کے ہندو مائل مورخین اور دانشوروں کا خیال ہے کہ اگر اورنگزیب کی جگہ دارا شکوہ مغلیہ سلطنت کے تخت پر بیٹھتے تو ملک کی صورتحال بالکل مختلف ہوتی۔ یہ مورخین اورنگزیب کو ایک سخت گیر، بنیاد پرست اور متعصب مسلم سمجھتے ہیں جو بقول ان کے ہندوؤں سے نفرت کرتے تھے اور جنہوں نے متعدد مندروں کو مسمار کیا تھا۔ یہ تصور موجودہ دور کے سیاسی بیانیے میں مزید شدت اختیار کر گیا ہے۔ جن مورخین کی بات کر رہے ہیں ان کے مطابق اورنگزیب کے برعکس دارا شکوہ ہندو مذہب سے متاثر تھے اور وہ ہندوؤں کے مذہبی تصورات کا احترام کرتے تھے۔ ہندو نظریاتی تنظیم RSS وزیر اعظم مودی اور ان کی حکمران جماعت BJP انڈیا میں مسلم حکمرانوں کے تقریباً 700 سالہ دور حکمرانی کو ہندوؤں کی غلامی سے تعبیر کرتا ہے کہ مودی حکومت دارا کی قبر کا کرے گی کیا؟ تو اس کا ہم
نے تھوڑی سی تحقیق سے پتہ چلایا کہ مودی حکومت داراش کو کوئی ایک مثالی لبرل مسلم کردار تصور کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ دارا کو مسلمانوں کا رول ماڈل بنانا چاہتی ہے۔ ان کے خیالات کو اجاگر کرنے کے لیے بہت ممکن ہے کہ مغل شہزادے کی قبر کی شناخت کے بعد مذہبی ہم آہنگی کا کوئی سالانہ میلہ یا کوئی پروگرام شروع کیا جا سکے۔ حکمراں جماعت بی جے پی کے رہنما سید ظفر اسلام کہتے ہیں، دارا شکوہ ایک ایسا انسان تھا جس نے سبھی مذاہب کا مطالعہ کیا اور امن کی ایک مہم چلائی۔ وہ سبھی مذاہب کو ساتھ لے کر چلنے میں یقین رکھتے تھے، اس کا انہیں خمیازہ بھی بھگتنا پڑا۔ ہمارے اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ۔